अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एजीएस टॉक्स के साथ में हम आपका होस्ट अब्दुल वासिफ सिद्दीकी और आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं जाम सैफुल्लाह, जो कि लियाकतपुर में इत्तेफाक क्रिकेट एकेडमी के कोच हैं। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम, कैसे हैं आप? ठीक है? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाए ठीक है? जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आप भी बताएंगे कि आपने क्रिकेट कब से स्टार्ट किया है? मैंने क्रिकेट 2010 में स्टार्ट की थी। पेप्सी क्रिकेट स्टार्स अंडर 16 टूर्नामेंट हुआ था पीसीबी टैलेंट हंट के प्रोग्राम से। वहाँ से मैंने क्रिकेट का आगाज़ किया था, पहला दफ़ा ट्रायल देने गया था। ठीक है, तो तालीम कहाँ से हासिल किया आपने? तालीम कराची से। ठीक है, तो आपने ये लियाकतपुर कब एकेडमी शुरू की है? मेरे ख्याल से हो गया, इसको 1 साल हो गया कंप्लीट। 1 साल। तो इसके अलावा आप कहीं बाहर खेलने के लिए गए हैं? इंटरनेशनल टूर में दुबई का टूर किया है, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया है यूनिवर्सिटी लेवल पर। न्यूज़ लेवल पर? इसमें और रेड बुल स्पॉन्सर था, और उसमें ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, पहले वो रीजनल सतह पे खेलती हैं, उसके बाद फिर जो है ना नेशनल सतह पे खेलती हैं। किस कंट्री में गए थे? हम लोग दुबई गए थे। दुबई गए थे। जी जी। कौन कौन सी कंट्री थी उसके अंदर? हमारा जैसे पहला मैच था यूएई से, सॉरी पहला मैच था हमारा श्रीलंका से, जिसमें उनका कप्तान था थिक्शरना, जो अभी खेल रहा है जी मिस्ट्री स्पिनर, जी। वो उनका कप्तान था। उसके अलावा जो है यूएई से खेले, देन इंडिया से सेमीफाइनल था, वो हम जीते। फिर फाइनल हम लोग हार गए साउथ अफ्रीका से। जी। अच्छा, आप इस वक्त एकेडमी के कोच हैं, एकेडमी चला रहे हैं, और उसके अलावा मैच भी खेल रहे हैं अपनी के? जी जी, ऐसा ही है, क्योंकि मेरी खुद भी एज खेलने वाली है, तो इसलिए मैं अपने आप को भी इन रखता हूँ, साथ में इनको मोटिवेट भी करता हूँ कि मैच में भी ग्राउंड में भी साथ होता हूँ, ताकि बच्चों को कॉन्फिडेंस बढ़े, ताकि इनको प्रेशर फील ना हो कि जब मैच खेलना हो तो फिर इस तरह बच्चे एक थोड़ा प्रेशर फील करें। तो साथ एक खेलता भी हूँ, साथ में खिलाता भी हूँ, तो ये एक अच्छे माहौल में हमारा अल्हम्दुलिल्लाह मैच हो जाता है। जैसे कि अभी आपने देखा है, अल्हम्दुलिल्लाह विन किया हमने मैच। जी। अच्छा, आपने वो अपनी वीडियो में भी देखा है कुछ कि आप इंग्लैंड की टीम पाकिस्तान में आई थी, तो नेट प्रैक्टिस में आप वहाँ गए थे? जी तो जी, ऐसा होता है कि पीसीबी जो है ना, वो कुछ बॉलर्स कोई भी नेशनल टीम किसी जिस मुल्क में जाती है, तो वहाँ के लोकल बॉलर जो है उनको अपॉर्चुनिटी होती है, जी तो वो फिर उनके जो बोर्ड होता है वो करता है। जैसे हमें पीसीबी ने हायर किया था उस इंग्लैंड की सीरीज में, न्यूजीलैंड की सीरीज में। जी। इसके अलावा पीएसएल ने मैं तीन एडिशन रहा हूँ नेट बॉलर, तो ओवरऑल अच्छा एक्सपीरियंस रहा पीसीबी की तरफ से। हम लोग किस किस टीम के साथ रहे हैं आप? डेली तुम्हें और जितनी टीमें 6 टीमें सबके साथ एक खेले हैं, क्योंकि वो डेली एक टीम के साथ ड्यूटी होती थी। तो कभी कोयटा की टीम के साथ, कभी पेशावर के साथ, तो इस तरह इंग्लैंड के साथ जैसे था उनके बटलर वगैरह होते थे, न्यूजीलैंड के विलियमसन वगैरह, इस तरह। सही। तो कराची में आप किस एकेडमी में खेलते थे? मैं वहाँ राशिद लतीफ़ क्रिकेट अकेडमी में खेलता राशिद रहा लतीफ़ हूँ। अकेडमी। जी जी, राशिद लतीफ़ हमारे हेड कोच थे। जी। जी अब ये जो एकेडमी चला रहे हैं आप, इत्तेफाक क्रिकेट एकेडमी, तो जी जी। इसके अंदर कितने बच्चे हैं, और क्या इसका फ्यूचर है, और क्या हिसाब है इसका, और कितनी मेहनत की जा रही है, और बच्चे कहाँ तक जा रहे हैं खेलने के लिए? ऐसा है ना कि अभी हमें एक साल हुआ है, तो हम लोग पहले अर्ली चीज़ों को देख रहे थे कि यहाँ की ग्राउंड रियलिटी क्या है, क्योंकि मैं खुद यहाँ, जैसा कि आपने बताया कि मैंने खुद कराची से इधर मूव हुआ हूँ, तो यहाँ पर ये कि बच्चे हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह 50+ बच्चे हैं, जी और रेगुलर 25-26 इस तरह 28-30 बच्चे रेगुलर आते रहते हैं। जी तो एक अच्छे माहौल में ज़्यादा कोशिश होती है कि इनको मैचेस वगैरह खिलाए जाएँ, क्योंकि नेट का माहौल बिल्कुल अलग होता है, मैच का बिल्कुल अलग होता है। जी बिल्कुल। मैच की सीनरी जो होती है वो आपको वहाँ पे प्लेयर बनाती है। नेट में है कि थोड़ी आपकी ट्यूनिंग होती है, जो आपके मैचेस में मिस्टेक्स होती हैं उस पर हम फिर नेट पे काम करते हैं। तो डेली 3 घंटे जो है ना बच्चे यहाँ अकेडमी आते हैं, अपना भरपूर जो है ना भरपूर तरीके से मेहनत करते हैं, उनको भरपूर तरीके से मेहनत भी करवाई जाती है। तो मैंने देखा कि आपके एकेडमी के छोटे छोटे बच्चे हैं, और स्पिन बॉल करवाते हैं वो, जी और जी माशाल्लाह बहुत ही अच्छी बॉलिंग करवाते हैं। कहाँ से इतना टैलेंट आ गया, कितनी उनके भाई, ये मेहनत की जाती है? उनमें नेचुरल टैलेंट है। जो एक दो बच्चे आपने देखे ना, जो ऑफ स्पिनर जिनकी आप बात कर रहे हैं, जी अहमद बच्चा, एक अब्दुल रहमान है, जी एक लेग स्पिनर दानिश है, जी ये बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे हैं नेचुरल। तो साथ में इन पर बस आप जैसा जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम ट्यूनिंग पे काम कर रहे हैं ज़्यादा। किसी की लाइन और लेंथ हो गई, किसी की जी थोड़ी सी फिंगर नहीं लग रही होती, जी इस तरह किसी का गैदर ठीक नहीं होता, किसी का फॉलो थ्रू ठीक नहीं होता,
تو وہ چیزیں جو اکیڈمی میں سکھائی جاتی ہیں تاکہ ایک میکسیمم ایک کمپلیٹ بالر بن سکے. باقی سیکھنے کا عمل جو ہے وہ انسان کا ساری زندگی رہتا ہے. جی بالکل ایسی ہے. اور آگے آپ کہاں تک کرکٹ کھیلنا چاہتے ہیں؟ بس اپنا تو تقریباً اینڈ ہی ہے. بس یہ ان بچوں کو ہے جتنا ہو سکے اپرچونیٹی ان کو دلوائیں گے جتنا صحیح ہے. ہو سکے گا. ابھی جیسے دسمبر میں ٹرائل آئیں گے پی سی بی کے انڈر 16 انڈر 13 کے جی جی ایج گروپ کے, تو میکسیمم کوشش ہوگی ان بچوں کو اس ٹائم تک تیار کیا جائے تاکہ یہ ٹیلنٹ میں ٹرائلز میں جا کے اپنا ٹیلنٹ شو کریں اور اپنا نام اور اپنے اکیڈمی کا اور اپنے شہر کا نام روشن کر سکیں. صحیح ہے. اب کل میچ ہوا ہے پاکستان اور انڈیا کا, اس کے اندر پاکستان کو شکست ہو گئی ہے, تو اس کے متعلق آپ کیا کہیں گے؟ بس اس کے مطابق یہ کہیں گے کل پچھلے میچ کی نسبت بڑا اچھا کھیلے, دلیری سے کھیلے, انٹینٹ ایک لگا کے کھیلنے آئے ہوئے ہیں. کیونکہ کرکٹ ہے دلیری کا نام, پلیئر سب 19-20 ہوتے ہیں. جی بالکل ہے. مین چیز ہے کہ آپ کا دل جگرا کتنا ہے, کیونکہ وہاں پریشر ہوتا ہے کراؤڈ کا, ٹیلی وائز ہو رہا ہے. اس کے علاوہ انڈیا پاکستان آپ کو پتا ویسے ہی رائیولری چل رہی ہے, تو ایسا ہے کہ پھر 10 اوور شروع کے بہت اچھا کھیلے. اس کے بعد جو ہے مڈل اوور میں پھر جا کے ہم لوگ جو ہے نا ہم ڈھیلے ہو گئے. ہمارے پاس وکٹیں بھی ان ہینڈ تھی لیکن ہم لوگوں نے اس طرح ایگزیکیوٹ نہیں کیا کہ جس طرح ہم لوگ 30 رنز اور ایڈ کر سکتے تھے. پھر دین آپ جیسے انہوں نے پھر آپ کو واپسی انہوں نے کاؤنٹر اٹیک کیا تو پھر ہماری بالنگ اس طرح پھر نہیں سمجھ سکی, کیونکہ انہوں نے میچ بالکل ون سائڈڈ کر دیا تھا 10 اوور میں ہی. جی اچھا, آپ سے ایک میں آخری سوال کروں گا بابر اعظم کے متعلق, کہ سب نے یہ کہا کہ اسٹرائکر کا مسئلہ ہے, ان کا اسٹرائکر کا مسئلہ ہے, اور اسے ٹیم سے باہر نکال دیا, جبکہ جسے کپتان بنایا گیا اسے خود اس کا اسٹرائک ریٹ بابر اعظم سے نیچے ہے. تو یہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کوئی پلاننگ کے ساتھ بابر اعظم کو باہر نکالا گیا ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے؟ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ کیونکہ جو دکھتا ہے وہی بکتا ہے, تو اسی کے نام سے جو ہے نا میڈیا والوں ہو گئے خاص طور پہ, اس کے علاوہ اور سب کے تقریباً روٹی روزی اسی بندے سے چلتی ہے. بالکل ایسی ہے. کیونکہ اسی کو ایک آپ اس کے آپ دیکھ لیں, ابھی چھوٹا سا ایک سائن ہوا اس کا بگ بیش میں, جی ایسی ٹھیک ہے, ان کے کچھ میرے خیال سے کچھ ملین فالوور تھے, جی 2.3 سم تھنگ تھے. اس کے بعد جب اس کو ہائر کیا انہوں نے ان کی 10 ملین فالوور بڑھ گئے. ایسے بڑے, ٹھیک ہے, تو برانڈ ہے وہ بندہ نا, تو اس کو لے کر ہر بندے کی ہوتی ہے کیونکہ ڈسکس اسی کو کیا جاتا ہے. تو میرا بھی خیال کہ اس کا اسٹرائک ریٹ کا مسئلہ ہے. وہ ایک پاکستان کو ایک عرصے بعد ایک ایسا بیٹسمین ملا جو نیچرل اور اس کے علاوہ اور کنسسٹنٹ, مین چیز ہے کنسسٹنٹ. ویسے تو ہم پہلے کے دور میں اس کو احمد شہزاد کو عمر اکمل سے وراٹ کوہلی سے بولتے تھے ان سے بڑا ٹیلنٹ ہے, لیکن کیا ایگزیکیوٹ نہیں کر سکے. اس بندے نے اپنے ڈاؤن ٹو ارتھ رہ کے پاکستان کو کھلایا, پاکستان کے لیے نام روشن کیا. اس کے قریب جو جتنے پاکستان کے لیجنڈ گزرے اس کے قریب تو کسی کے رن بھی نہیں ہے. میرے خیال سے یہ واحد کپتان ہے جس نے ورلڈ کپ میں انڈیا کو ہرایا ہے. ہاں ایسا بھی ہے, آئی سی سی ایونٹ اس سے پہلے 90s سے ہو رہے ہیں تو کسی سے نہیں ہرایا, صرف ٹی وی پہ بیٹھ کے اس کے خلاف ایک پروپیگنڈا کرتے رہتے ہیں. لیکن میرا نہیں خیال کہ اس سے کوئی مذائقہ ہے. اس کے جو ارد گرد کے لوگ ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ وہ تو اپنا 100% دیتا ہے, لیکن جو اس کے ارد گرد ہے جیسے پاکستان کے اب ایک دم 3 آؤٹ ہو جائے تو ظاہر سی بات اس نے تھوڑا وکٹ ہینڈ رکھ کے کھیلنا ہے نا. اس کے ارد گرد جو ہے نا جیسے لائک وراٹ کوہلی بنا ہے تو اس کے ارد گرد جو پلیئر تھے روہت شرما, ایم ایس دھونی, ٹنڈولکر, وہ سہواگ, گنگولی, گمبھیر, ان کے رہتے ہوئے بنے وہ وراٹ کوہلی. وہ وراٹ کوہلی ایسے نہیں بن گیا. تو اس کے نزدیک انفارچونیٹلی جاوید میرداد نہیں ہے گریٹ, انفارچونیٹلی ظہیر عباس لیجنڈ وہ نہیں ہے. مطلب یہ چیز مسنگ ہے. باقی وہ اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ وہ اس موجودہ پاکستان ٹیم میں اس کی 110% جگہ بنتی ہے. بالکل, آپ نے خود بھی کہا تھا کہ مجھے فرق نہیں پڑتا اگر میرے بارے میں بات کرنے سے ان کی روٹی روزی چل رہی ہے تو چلنے تو میں. جی میں نے جیسے آپ کو پہلے مینشن کیا کہ وہ بندہ ڈاؤن ٹو ارتھ ہے. ڈاؤن ٹو ارتھ ہوتا ہے نا, وہ اپنے آپ کو وہیں دیکھتا ہے کیونکہ اس نے نیچے لیول سے شروع کیا ہے. تو نیچے لیول سے شروع کرتا ہے تو وہ ہمیشہ رہتا ہے کہ یار میں ڈاؤن ٹو ارتھ رہوں. اس نے کبھی بھی آپ دیکھ لیں کہ جتنے بڑے ہمارے لیجنڈ اس کے خلاف بولتے رہتے ہیں, کبھی بھی اس نے کسی کو نا کاؤنٹر اٹیک نہیں کیا کہ یار آپ نے ایسا کیوں بولا. اس نے کہا بھائی ٹھیک ہے آپ لوگ بولتے ہیں, لیکن اس نے اپنی پرامیس ہمیشہ جواب دیا ہے. بیٹ پیج اس کا آ گیا تھوڑا سا, لیکن ایسا نہیں ہے بیٹ پیج ہر بندے پہ آتا ہے. لیکن کوہلی پہ بھی آیا تھا, ولیمسن پہ بھی آیا, اسٹیو اسمتھ پہ بھی آیا, لیکن ان کا جو بورڈ ہے اس نے اس کو بیک کیا ہے. انفارچونیٹلی ہمارے بورڈ نے اس کو بیک نہیں کیا, بجائے اس کو بیک کرنے کے اس کو ٹیم سے ہٹا دیا. بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. ہماری یہ خواہشات ہے آپ کی اکیڈمی کے متعلق انشاءاللہ. تو ناظرین ہم بات کر رہے تھے جام سیف اللہ صاحب جو لیاقت پور کے اندر اتفاق کرکٹ اکیڈمی چلا رہے ہیں اور ٹور بھی کرتے ہیں. اپنی ان کی ٹیم بہت دور تک کھیلنے جاتی بھی ہے, اور میں نے خود بھی ان کی ٹیم کے ساتھ میچ کھیلا ہوا ہے. ماشاءاللہ بہت ہی ٹیلنٹ ہے ان کی ٹیم کے اندر.
تو ناظرین ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینک یو.